तशद्दुद का शिकार हैं वो अगर हमारे पास पहुंचती हैं तो हम उनकी काउंसलिंग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं उनको यहाँ पे। वो एक प्रोजेक्ट हमारा चल रहा है। पंजाब गवर्नमेंट की मेहरबानी से यहाँ पे फ्री दवाइयाँ दी जाती हैं। बिलोंगिंगनेस का एहसास होना तो मेंटल हेल्थ बहुत अच्छी हो जाती है। हमारा बच्चा किसी को कह के आए ना, घर आए कहे कि हमें फलाने मारा, तो हमारे से कहते हैं तू भी मार के आना। हमारे ज़माने में ऐसे नहीं होता था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मशरक डिजिटल से मियाँ साजिद आपकी खिदमत में हाज़िर है। राह ज़ीस्त के सफ़र में कुछ लोगों के ख्वाब होते हैं जिसे वो शर्मिंदा तबीर करने के लिए मेहनत भी करते हैं और मकाम भी हासिल करते हैं। और जो मसीहाई है उसका जो लिबास है वो मखसूस लोगों के लिए है, क्योंकि इसलिए कि वो मेहनत करके अपना मकाम बनाते हैं। आज उन्हीं में से एक जो है बड़ी हमारी काबिल कदर डॉक्टर साहबा, उनका तारुफ जो है वो लफ्ज़ों से तो नहीं हो सकता। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ, और मैडम जो है वो बोर्ड ऑफ गवर्नर की मेंबर भी हैं। वो हेल्थ के हवाले से उनके विज़िट भी होते हैं। आज हम उनकी शख्सियत के बारे में और ज़हनी सेहत के हवाले से बात करेंगे। और ये मैडम ने आज स्पेशली जो है टाइम दिया, मैं उनका बड़ा मशकूर हूँ कि चूँकि उनकी जो है बहुत सी जो ज़िम्मेदारियाँ होती हैं उनको निभाने के लिए मैडम के पास टाइम तो नहीं होता, लेकिन वो मशरक डिजिटल के लिए स्पेशली उन्होंने मुझे टाइम दिया। मैं उनका बहुत मशकूर हूँ। मैडम, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लेके आई। मैडम, मुझे पहले सबसे थोड़ा सा अपना तारफ़ करवाएं ताकि जो हमारे सुनने वाले हैं उनको पता चले कि मैम जो हैं वो कैसे जो है इस मकाम तक पहुँची हैं। शुक्रिया साजिद साहब। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगी और डिजिटल मशरक का शुक्रिया अदा करूँगी कि उन्होंने एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया है जिसके ज़रिए हम ज़हनी सेहत के बारे में कुछ आगाही दे सकते हैं आवाम के लिए। और इस सिलसिले में जो है वो डिजिटल मशरक हमेशा आगे रहा है ताकि अवेयरनेस प्रोग्राम किए जा सकें। और मैम मुझे ये बताएं कि चूँकि बड़ा कदीम हॉस्पिटल है पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ, अब जो मुझे बताएं कि इसमें जो एक ज़हनी सेहत में मुब्तला मरीज़ों के लिए क्या इक़दामात किए जा रहे हैं और उनका तरीका क्या है, ये ज़रा काइंडली ज़रा मुझे। हाँ जी, अच्छा सर साजिद साहब, आपको पता है कि मैं प्रोफेसर ऑफ साइकेट्री हूँ, पहली बात। और दूसरी बात कि करंटली जो है वो गवर्नमेंट ने मुझे एज एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ लगाया है। और ये एक बड़ी ख्याल है उन्होंने मेरे ऊपर बड़ा भरोसा किया और बड़ी ज़िम्मेदारी दी है मुझे, क्योंकि एक ये पंजाब का नहीं पाकिस्तान का सबसे बड़ा मेंटल हॉस्पिटल है। जी। और जो है अब ये एक इंस्टीट्यूट है, किसी ज़माने में इसको हम मेंटल हॉस्पिटल कहते थे, लेकिन अब इसका जो नाम है वो पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ है। बिल्कुल। और मेंटल हेल्थ आपको पता है कि कितनी इंपॉर्टेंट है। और दाद शुमार के मुताबिक जो है डिप्रेशन का ही मर्ज़ खाली जो है वो कि हर 10वां मरीज़ जो है वो डिप्रेशन का शिकार है। बिल्कुल सही। और एनजाइटी भी 2 to 3% ऑफ द पीपल जो है वो एनजाइटी डिसऑर्डर्स के शिकार हैं। ठीक है। तो इतना ज़्यादा कॉमन हमारी ज़हनी अमराज होते जा रहे हैं। और ये पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ जो है वो ऑल ओवर द पाकिस्तान सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। पंजाब के तमाम अज़ला के लोग यहाँ पे ज़हनी सेहत के हवाले से आते हैं। आउटडोर में हमारे यहाँ आउटडोर सर्विसेज हैं, एमरजेंसी सर्विसेज हैं। इसके अलावा हम सेफ सिटी वालों के साथ मिलकर एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि सुसाइड हेल्पलाइन भी जो है वो करंटली पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ ने उनकी हेल्पलाइन में उनके साथ हेल्प कर रहा है। कैसे लोग जो बच्चे जो उनको इस तरह अप्रोच करेंगे वो हमारे पास कॉल रेफ़र कर सकते हैं। इसके अलावा हम एक और प्रोजेक्ट अपना कर रहे हैं पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ में, वो ये है कि वो है सेफ़ हेवन प्रोजेक्ट। उसमें ऐसी ख़वातीन जिनको के तशद्दुद का शिकार हैं वो अगर हमारे पास पहुंचती हैं तो हम उनकी काउंसलिंग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं उनको यहाँ पे। वो एक प्रोजेक्ट हमारा चल रहा है। तो ये तो हमारे वो वाले प्रोजेक्ट्स हैं जो आउटडोर बेसिस पे चल रहे हैं। इसके अलावा माशाल्लाह 1510 बेडेड हॉस्पिटल है। ऐसे लोगों को जिनको ज़हनी सेहत के मसले हैं उनको रेजिडेंशियल केयर प्रोवाइड की जाती है। पंजाब गवर्नमेंट की मेहरबानी से यहाँ पे फ्री दवाइयाँ दी जाती हैं, फ्री खुराक दी जाती है। 3 टाइम पे खाना मिलता है, नाश्ता, दोपहर का, रात का। उसके अलावा फल और शाम को चाय भी मिलती है। तो काफ़ी जो है वो एक ह्यूज जो है वो इसमें गवर्नमेंट का बजट इस्तेमाल होता है। इसके अलावा चूँकि लोग अंदर रहते हैं तो उनको जो है कपड़े, रहने का सारा सामान, जो भी चीज़ें, साबुन, तौलिए, हर चीज़ भी पंजाब गवर्नमेंट की मेहरबानी से उनको प्रोवाइड की जाती है। तो मैं हालांकि एक बहुत बड़ा ह्यूज बजट जो है गवर्नमेंट का इसमें जाता है। अच्छा मैम, मुझे ये बताएं कि चूँकि ज़हनी सेहत के अमराज जो हैं वो जो ज़हनी सेहत के मरीज़ हैं उनमें उनकी तादाद में इजाफ़ा हो रहा है, इसकी वजूहात क्या हैं? क्या लोग जो है वो जब कोई ज़हनी सेहत में मुब्तला हो जाता है तो उसको छुपाते हैं या वो स्पेशली जो डॉक्टर के पास ही नहीं जाते? इसके बारे में ज़रा काइंडली बताएं ताकि पता चले कि इसका इलाज कितना ज़रूरी है। जहाँ तक बात इलाज ज़रूरी की है तो इलाज तो जैसे हर बीमारी का इलाज बहुत ज़रूरी है, इस तरह ज़हनी बीमारियों का इलाज भी इंतहाई ज़रूरी है।
کیونکہ ایک جو شخص جو اپسیٹ ہے ذہنی طور پہ، وہ صرف اپنے لیے پریشانی کا باعث نہیں بلکہ پوری فیملی اور اس سے آس پاس جو علاقے کے لوگ ہیں ان کے لیے بھی پریشانی کا باعث بن سکتا ہے. اور جو ہے آپ نے دوسری بات جو ہے وہ آپ نے پوچھی ہے کہ کیوں بڑھتے جا رہے ہیں. کافی ساری باتیں یہ ہیں کہ اویئرنیس بھی بڑھ گئی. تو اب پہلے آپ دیکھیں لوگ جو ہے اس بات کو سمجھتے نہیں تھے. میرا خیال ہے اویئرنیس کافی زیادہ بڑھی ہے. اب عام ینگ بچے بہت آ جاتے ہیں انزائٹی کے ساتھ، جن کو اسکول کے پرابلمز ہیں، پڑھائی میں مسئلے ہیں، اور جو ہے تو وہ بہت اپروچ کر لیتے ہیں. ایک یہ بات ہے. دوسرا اوور آل دیکھا گیا ہے، جیسے اسٹیٹسٹکس بھی شو کر رہے ہیں، یہ صرف ہمارے ملک میں نہیں، آل اوور دا ورلڈ جو ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وقت کے ساتھ ساتھ ڈپریشن جو ہے وہ سیکنڈ لیڈنگ کاز آف ڈسیبلٹی بن جائے گا ورلڈ وائڈ ہارٹ ڈیزیز کے بعد. تو آپ دیکھیں کہ امراض بھی بڑھ رہے ہیں. اس کی وجہ بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں. اکنامک سٹریس ہو سکتا ہے، وہ جو رشتے میں ہم دور دور ہوتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. آپ سوشل آئسولیشن ہمارا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، جس کی وجہ سے لونلینس کی فیلنگز آتی ہیں، انزائٹی ہوتی ہے. تو ملٹیپل ریزنس ہیں، یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ کسی ایک ہی وجہ سے ایسے ہو رہا ہے. صحیح. اور میم یہ ہے کہ چونکہ آپ نے بڑی ایک اچھی بات کی ہے کہ یہ جو مسائل کی وجہ سے بھی بندہ جو ہے نا وہ ذہنی مرض میں مبتلا ہوتا ہے. تو میڈم کیا یعنی کہ ایک طریقہ کار اپنایا جائے، جیسے جب کوئی ذہنی مرض میں مبتلا ہوتا ہے تو لوگ جو ہے نا اس سے نفرت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ تو پاگل ہو گیا ہے، اس کو مذاکر بھی لوگ یہ کہتے ہیں. تو کیا آپ تو چونکہ آپ نے تو ممبر کا خطاب دیا ہوا ہے اپنے مریضوں کو، تو کیا معاشرے کے حوالے سے یہ میں نے بات کیا، اس کو ذرا پلیز ذرا بتائیں کہ کیا کہتی ہیں آپ؟ دیکھیں میں ہمیشہ جو ہے وہ میرا ایک پیشن ہے کہ جو سٹگما ہے مینٹل ہیلتھ ایلنس کے بارے میں، اس کو کم کیا جائے. اس کے بارے میں بات کر کے ہی کم کیا جا سکتا ہے. لوگوں کو میں یہ اویئرنیس لائی جائے کہ یہ بھی باقی بیماریوں کی طرح بیماریاں ہیں. بالکل. اصل میں ہمارے ہاں یہ اویئرنیس، یہ لوگ سب سے پہلے تو اس کو سمجھتے ہیں کہ کوئی جادوگر ہو گیا. دوسرے نمبر پہ سمجھتے ہیں کہ اس کے بیہیویئر کے مسئلے ہیں. ٹھیک ہے. تیسرے نمبر پہ کہ جان کے کرتا ہے. جب یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ ہم یہ سمجھیں کہ مطلب جب معاشرے میں یہ بات ہو کہ یہ کوئی بیماری ہی نہ سمجھی جائے، تو ظاہری بات ہے پھر وہ یہی کہیں گے اس طرح. تو اویئرنیس دینے سے مجھے لگتا ہے کہ یہ چیزیں ہماری بہتر ہو سکتی ہیں. دوسرا یہ کہ ان لوگوں سے نفرت نہ کریں. یہ اتنے ہی ہمدردی کے مستحق ہیں جتنے کہ ایک کینسر کا مریض ہو گیا، دل کا مریض ہو گیا، کوئی گردوں کا مریض ہو گیا، اتنا ہی ان کو بھی علاج کی اور توجہ کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا میں مجھے یہ بتائیں کہ جو بڑے قدیم جو پیشنٹ ہیں ادھر مینٹل ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہے، جو اپنے جو ہیں ان کو چھوڑ کے غائب ہو گئے ہیں، ان کے لیے کیا یعنی کہ آپ نے طریقہ کار واضح کیا ہے، اس کے بارے میں بتائیں. یہ آپ نے بڑا ہی اچھا سوال کیا ہے. ہمارا ماشاءاللہ جو میں سروس ایک بتانی اپنے بھول گئی، وہ ہماری کمیونٹی سائیکیٹری کی سروس ہے. صحیح. کمیونٹی سائیکیٹری کی سروسز ہماری بڑی اچھی اسٹیبلشڈ ہو رہی ہیں. اس کو ہم پہلے شروع میں ابھی ہمارا وہ بھی ایک بیبی پروجیکٹ تھا کچھ، اب آہستہ آہستہ اس کو ہم بڑھائے. جو سیف سٹی کا میں نے حوالہ آپ کو دیا ہے، وہ بھی کمیونٹی سائیکیٹری کے تھرو ہی ہم ان کے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں. ہمارے کمیونٹی سائیکیٹری والے ان کے ساتھ کر رہے ہیں. تو اب اس میں ہم نے یہ کرتے ہیں کہ کافی سارے لوگ جن کا ہمیں ایڈریس وغیرہ صحیح پتہ ہے، کنفرم ہو جائے، تو ہم یہ کرتے ہیں کہ ایک سائڈ کے لوگ جو ہیں وہ ان کو اکٹھا کر کے اپنے جو کوئی وارڈ کے اٹینڈنٹس وغیرہ کے ساتھ کوشش کرتے ہیں ان کو گھر خود بھیجنے کی. بالکل صحیح. اور ان کے گھر والوں کو بھی کنونس کرتے ہیں، سمجھاتے ہیں کہ آپ ان کو رکھیں، اگر دوبارہ سے بیمار ہو جاتے ہیں تو ہم حاضر ہیں، کوئی بات نہیں، دوبارہ داخل کرا لیں. تو ایک تو یہ ہم اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں. دوسرا یہ کہ جب لوگ آتے بھی ہیں تو تھوڑا سا ہم نے یہ بھی کوشش کرنی شروع کر دی ہے کہ آپ بھی ان کو چھوڑ کے نہ جائیں. جیسے آپ باقی مریضوں کے ساتھ اسپتالوں میں رہتے ہیں تو آپ اپنے اس مریضوں کے ساتھ بھی رہیں. بالکل. تو تھوڑا سا ہم نے اپنے ایڈمیشن کے اوپر بھی یہ تھوڑی سی چیز کی. اس سے ہمارا ایڈمیشن ریٹ کم تو ضرور ہوا ہے، لیکن کم از کم ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ گھر والے ساتھ رہیں تاکہ وہ والا سلسلہ تھوڑا سا رک سکے. جی. یعنی کہ آپ نے اٹینڈنٹ جو ہے نا اس کو ضروری قرار دیا تاکہ اسے بھی پتہ چلے کہ مینٹل جو ہے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ جو ہے وہ کیسے کیئر کر رہا ہے مریض کو، وہ اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہے. ضروری تو ہم نے قرار دیا، لیکن کئی جگہوں پہ بڑے جینون سے مسئلے ہیں. کئی جیسے پیشنٹس ہیں جن کے ماں باپ بوڑھے ہو چکے ہیں. بالکل پہلے تو آپ کو پتہ ہے سب سے زیادہ ایک ماں باپ ہی بچے کو کور کر سکتے ہیں. بالکل. یا پھر دوسرا نمبر پہ اس کے اپنے بہن بھائی. اس کے تو عام طور پہ کئی گھروں میں ایسا بھی ہے کہ جینون بھی مسئلے ہیں کہ ماں باپ بالکل بوڑھے ہو چکے ہیں، بچہ ان کے اس طرح، تو وہ پھر کئی دفعہ ریکویسٹ بھی کرتے ہیں اور ہم اس کو کوشش کرتے ہیں ایکسپلور کرنے کی کہ اگر واقعی کوئی جینون مسئلہ ہے، یا اگر بھائی ہے بھی تو وہ بھائی کی جاب اس طرح کی ہے کہ وہ بھی ریکویسٹ کرتے ہیں. پھر ہم ان کو یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ اس کو ملاقات ضرور کریں. ملاقات ضرور کریں. آپ ویکینڈس پہ آئیں، ان کو ملتے رہیں، اور جب یہ ٹھیک ہو جائیں تو ان کو گھر ضرور لے کے جائیں. بالکل صحیح. اور میم جیسے آپ نے وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے مریم نواز شریف صاحبہ کے ویژن کے حوالے سے صحت جو اصلاحات ہے اس میں آپ نے بتایا کہ گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے اس کی بڑی سپورٹ ہے بہت زیادہ. تو خواجہ سلمان رفیق صاحب جو ہیں وہ اسپیشلی وزٹ بھی کرتے ہیں. بالکل. سیکٹری صاحب جو ہیں عظمت محمود صاحب جو ہیں وہ بھی وزٹ کرتے ہیں.
تو میم ان کے بارے میں بتائیں کہ ان کی جو ہے عملی اقدامات جو ہیں وہ آپ کے ساتھ سپورٹ جو ہے اس کے بارے میں بہت زیادہ سپورٹ مل رہی ہے پنجاب گورنمنٹ کی، بلکہ ہمارا پورا اسپتال میڈم مریم اورنگزیب صاحبہ تشریف لائیں تھیں، انہوں نے پورا ADP اسکیم میں دیا. بہت سارے جو بلاکس تھے جن کی مطلب ریویمپنگ میں چلے گئے ہیں، ساری بلڈنگز، کافی ساری بلڈنگز آلموسٹ نئی بن گئی ہیں. ٹھیک. اور یہ ساری جو ہے وہ ADP اسکیم جو ہیں یہ پنجاب گورنمنٹ ہماری اپنی CM صاحبہ کی اور میڈم مریم اورنگزیب کی مہربانیوں کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. ابھی آپ بھی کبھی آتے ہوں گے تو دیکھے ہوں گے کہ جگہ جگہ جو ہے وہ تعمیرات ہو رہی ہیں، چیزیں ہو رہی ہیں. بالکل. تو یہ ساری چیزیں ان کی ہیں، اور ان کے ویژن کے نتیجے میں اب ان شاء اللہ تعالیٰ اس سال ہمارے ہاں CT اسکین مشین، MRI مشین آ جائے گی. ایک ہماری نئی مشین ہے RTMS، وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ آ جائے گی. بالکل. تو بہت کم جگہوں پہ RTMS مشین ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ گورنمنٹ کی ایفرٹ کی وجہ سے آ رہی ہیں ہمارے پاس. جی ناظرین، میرے ساتھ میڈم جو ہے عاشا رشید صاحبہ جو ہیں وہ موجود ہیں. ان سے پھر دوبارہ بات چیت کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. گھر ہو وہاں سکون کا تحفظ ہو جہاں، اجوا سٹی لالیاں. الحمدللہ شیخو پورہ، خانیوال، ساہیوال، پاک پتن، عارف والا میں شاندار کامیابی کے بعد اب لالیاں میں ایک بے مثال ہاؤسنگ سوسائٹی اجوا سٹی لالیاں، خاص ان کے لیے جو بر وقت سرمایہ کاری کی اہمیت کو جانتے ہیں، جہاں خوبصورت مین گیٹ، 80، 40 اور 35 فیٹ کے کشادہ کارپیٹڈ روڈز، گرین بیلٹس، اسٹریٹ لائٹس، بجلی، گرینڈ جامعہ مسجد، قبرستان، باؤنڈری وال، انٹرنیشنل معیار کا اسکول، خوبصورت پارکس، پلے ایریا، کمیونٹی کلب، سیولیج، کمرشل مارکیٹ، 24/7 سیکیورٹی اور جدید سہولیات سے آراستہ لالیہ شہر کی پہلی ہاؤسنگ سوسائٹی، جہاں 3، 5، 7 اور 10 مرلہ کے رہائشی و کمرشل پلاٹس 15% ایڈوانس سے بکنگ کروائیں اور 25% ادائیگی پر قبضہ حاصل کریں. 3 اور 4 سال کی آسان ماہانہ اقساط میں ترقیاتی کام تکمیل کے آخری مراحل میں. اجوا سٹی، 2 کلومیٹر لالیان جھنگ روڈ. موبائل 0308 8470 555. A project of اجوا بلڈرز. جی ناظرین، خوش آمدید. دوبارہ جو ہے میڈم عاشا رشید صاحبہ سے بات کرتے ہیں. اچھا میم، مجھے آپ نے یہ بتانا ہے، چونکہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے آپ نے بہت کچھ بتایا کہ آپ جو ہے بہبود مریضاں کے لیے بہت سے اقدامات کر رہے ہیں، جس کے اثرات جو ہے وہ پہنچ رہے ہیں لوگوں تک، جو ہے وہ ان کو مل رہے ہیں، ان کا علاج ہو رہا ہے. آپ نے جو ہے مریم اورنگزیب صاحبہ کا بھی تذکرہ کیا کہ وہ اسپیشلی وزٹ کیا، انہوں نے ADP اسکیموں میں بہت ساری، یعنی کہ 3 مشینوں کا آپ نے نام لیا ہے، وہ بھی آنے والی ہیں جس سے جو ہے مریض مستفید ہو گئے. اچھا میم، مجھے یہ بتائیں کہ جو ایک مسیحا ہے اس کا، چونکہ آپ ایک بڑے عہدے پر ہیں، تو کیا آپ سمجھتی ہیں کبھی اکتا تو نہیں جاتی؟ چونکہ آپ تو ایک مسیحا ہیں، ایک ڈاکٹر ہیں، چونکہ آپ تو دکھ درد بانٹنے آئی ہیں دنیا میں، تو کبھی ایسا محسوس ہوا ہے کہ آپ اکتا جاتی ہیں؟ یہ مجھے بتائیں. میرا نہیں خیال کہ ایسا ابھی تک کوئی دن آیا ہے. اچھا. تو مجھے نہیں لگتا. ایک تو کہ سیکیٹری میرا تھوڑا پیشن بھی ہے، اور میں نے آپ کو شاید بتایا بھی ہے کہ میں پہلے پروفیسر آف سیکیٹری تھی. بالکل. اور میں اس بات میں میرا پیشن بھی تھا، ٹیچنگ کی سائڈ پہ بھی، اور نئے لوگوں کو ٹرینڈ کرنے کے لیے بھی. اور کیونکہ ہمارا جو ہے وہ ایز اے ٹیچر جو ہے یہ رول ہے کہ ہم نئے لوگوں کو بھی ٹرینڈ کریں تاکہ زیادہ لوگ آئیں، زیادہ اچھی کیئر ہو. اور جو ہے وہ یہ جو ایڈمنسٹریشن پوسٹ ہے یہ تھوڑی ڈیفیکلٹ تو ضرور ہے، لیکن اس میں ذمہ داری بہت زیادہ ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ اگر آپ اچھی نیک نیتی سے کام کریں تو میرا خیال ہے کچھ نہ کچھ، چلیں جتنا آپ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں اتنا تو آپ ضرور کنٹریبیوٹ کریں، جو بھی آپ ایفرٹ کر سکتے ہیں. اس سلسلے میں مجھے اکتاہٹ تو آج تک کبھی نہیں محسوس ہوئی، بلکہ مینٹل ہاسپٹل میں آنا جو ہے وہ اس لحاظ سے بھی مجھے بڑا اچھا لگا کہ میں نے اپنی سروس کا آغاز بھی یہاں سے کیا تھا ایز اے میڈیکل آفیسر. تو جو ہے اللہ کرے کہ میں یہاں کے لیے فائدہ مند ہوں. بالکل صحیح. اور میڈم جیسے آپ نے بتایا ہے کہ آپ فائدہ بھی جو ہے، چونکہ آپ کی وابستگی بڑی قدیم ہے، بڑا پرانا آپ اس کے ساتھ ہیں، اب کوئی ایسا ہے میم آپ کے دل میں چونکہ کہ آپ کچھ کرنا چاہ رہی ہیں، کوئی منفرد جو ہے وہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ کے لیے جو ہے آپ کا کوئی ایسا ہو کہ میں نے ایسا کرنا تھا، تو اب تو اللہ نے آپ کو کرم بھی کر دی ہیں، آپ ایک عہدے پر فائز ہیں، کیا ہے کچھ ایسا مجھے بتائیں مریضوں کے حوالے سے؟ ہاں، مریضوں کے حوالے سے جو مجھے لگتا ہے کہ مزید اور ہم کر سکتے ہیں کہ ویسے تو مطلب کہ ہم ان کے لیے سوشل یعنی کہ چیزیں اور کریں. ابھی بھی ہم بہت زیادہ اچھا، یہ بات میں آپ کو سچ بیچ میں شاید بتا نہیں سکی کہ ہم یہاں پہ سوشلی بھی مریضوں کے لیے خود بھی بہت کچھ کرتے ہیں.
अच्छा जी। मसलन हम यहाँ पे सोशल इवनिंग्स कराते हैं मरीज़ों के लिए, बिल्कुल अभी हमने रमज़ान में इनके लिए इफ्तार पार्टीज़ कराई हैं, बिल्कुल सही, और उससे इफ्तार रमज़ान से पहले हमने यहाँ पे सोशल नाइट कराई थी पेशेंट्स के लिए। बिल्कुल सही। इस तरह जो हमारे यहाँ पे एक वेलनेस क्लब है, जी जी जी, ठीक है ना, और उस वेलनेस क्लब के तहत जहाँ पे पेशेंट्स के लिए डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के साथ हम इनको कनेक्ट करा रहे हैं, बिल्कुल सही, और ताकि डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के बच्चे यहाँ पे आएँ। और जैसे मैंने बताया ना कि मेरा पैशन है स्टिग्मा को रिड्यूस करना, नॉट ओनली फॉर पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ बट ओवरऑल, जी जी, क्योंकि मैं इस वक्त करंटली जो काम कर रही हूँ वो पंजाब, मेरी हमारी सोसाइटी है पाकिस्तान साइकेट्रिक सोसाइटी, जी जी जी, मैं उसमें बतौर पंजाब चैप्टर चीफ भी काम कर रही हूँ। माशाल्लाह। तो हमारा ये है कि ऑल ओवर द पंजाब जो है वो बल्कि ऑल ओवर द पाकिस्तान, चूँकि पाकिस्तान साइकेट्रिक सोसाइटी है, तो हम इस चीज़ को स्टिग्मा को दूर करें, लोगों को में अवेयरनेस क्रिएट करें। तो जो मेरा पैशन है वो बेसिकली ये है कि मैक्सिमम हेल्प पहुँचे लोगों को, बिल्कुल सही, कि मेंटल हेल्थ से जो लोग स्ट्रगल कर रहे हैं, और दूसरी जो मेरा उसमें है कि मेंटल हेल्थ के लोगों को वापस मेन स्ट्रीम में इंटेग्रेट करें। बिल्कुल सही, अभी भी यहाँ से इंस्टीट्यूट से भी कुछ ऐसे लोग हैं जो कि फीमेल हमारे कुछ हैं पेशेंट, जो कि कुछ एक दो इदारों के साथ हमने बातचीत चल रही है, अभी टैप्टा के साथ चल रही है, जी जी जी, उनके साथ के वो आएँ और स्किल डेवलपमेंट में उनके दें कि ताकि वो कोई स्किल सीखें, बिल्कुल सही, और बिल्कुल स्किल सही, सीख के तो हम उनको मेन स्ट्रीम में, ये मेरा जो मैं समझती हूँ जो पेशेंट लेवल पे मुझे करना चाहिए बहुत अच्छा, वो ये चीज़ है कि वो वापस मेन स्ट्रीम में जाएं, ज़िंदगी में वापस आए। ठीक है, ये ठीक मेरा एक पैशन है। है, ज़बरदस्त है। अच्छा मैडम, आपने वेलनेस क्लब की बात की है, तो इसको आम जो है, जो शहरी हैं, वो कैसे इसका हिस्सा बन सकते हैं? उसके लिए क्या आपने जो तरीक़ाकार वाज़े किया है वो बताएं, चूँकि वेलनेस क्लब जो है वो है तो फलाह व बहबूद है, जी। पेशेंट जो मरीजों के साथ अटैचमेंट है, वेलनेस क्लब के बारे में हाँ। बताएं कि कोई आम जो शहरी है उससे कैसे वो बस्ती बिल्कुल करके आम आपका हिस्सा बने। हाँ, बिल्कुल आम शहरी हमें अप्रोच कर सकते हैं, हमारा हिस्सा बन सकते हैं। हमने बल्कि जो मैंने आपको बताया कि डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के साथ, उनके साथ हम कह ही ये रहे हैं कि अगर कि आपको एक पेशेंट अडॉप्ट कर लें, जी, जी, जैसे जी, जी। आपने देखें एसओएस विलेज में है ना कि बच्चा जी को जी जी जी, कर लें। आपको हम ये नहीं कह रहे कि आप हर वक्त उसकी सारी चीज़ें अडॉप्ट करें, हम कह रहे हैं अडॉप्शन इन टाइम, सेंस ऑफ टाइम अडॉप्ट कर लें, कि अगर आपके पास कोई महीने में 1 घंटा है और आप आके उसके साथ बैठ सकते हैं, कि वो जो जैसे भी आपने कुछ लोगों का जिक्र किया कि कई ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको जो कुछ सालों से रह रहे हैं, जिनके घर वालों का कई दफ़ा हमें पता भी नहीं लग रहा और हम फॉलोअप भी नहीं उनका कर पा रहे, बिल्कुल सही, तो हमने ऐसे पेशेंट्स को हमारे अडॉप्ट कर लें, उनको इमोशनल सपोर्ट दें, आके टाइम स्पेंड कर लें, कोई ईद पे आ जाए उनको मिलने थोड़ी देर के लिए या वैसे। तो हमने उनको कहा कि पेशेंट एक हमने वेलनेस क्लब के थ्रू ये अवेयरनेस दी है यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को कि आप एक कोई पेशेंट अडॉप्ट कर लें ऐसे, बिल्कुल इस सही, सेंस में, बिल्कुल ठीक, ठीक है ना। उससे भी उनको बहुत, क्योंकि देखा गया है कि बिलोंगिंगनेस का एहसास होना तो मेंटल हेल्थ बहुत अच्छी हो जाती है। मतलब बिल्कुल अगर मुझे आप पता हो कि अभी आप मेरे अपने हैं तो मैं अच्छा महसूस करूँगी ना। जी जी जी, तो ये जो हमारे अंदर आपने भी पूछा था कि वो क्यों इतना वो मसला होता जा रहा है, क्यों बढ़ते, उसमें आप देखें कि घर में भी रहते हुए लोग कटे कटे हैं, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है ना, उनमें वो है ही नहीं। जी, जी, पहले जी। ज़माने में लोग कहते थे ये मेरा चचा, अपनायत कहने का हाँ, मकसद है ये आपका। मेरा चचा है, ये भतीजा है, ये भांजा है। जी, हर जी, मोहल्ले वाले कहते थे साडा मोहल्लेदार है। अब कहाँ है जी, ऐसी जी, जी, चीज़? बिल्कुल तो नहीं। हम ये चीज़ें प्रमोट करना चाहते हैं, क्योंकि ये ओवरऑल मेंटल जो जो बंदा अडॉप्ट भी करेगा किसी पेशेंट को, उसकी भी मेंटल वेलबींग के लिए बड़ा अच्छा है, बिल्कुल ज़बरदस्त, ठीक है ना। तो ये चीज़ एक हमारी उसमें चल रही है। सही। दूसरा हमने जो है बहुत इस तरह के छोटे छोटे काम के उनके, अभी हमने ईद सेलिब्रेशंस की थी उनके लिए, छोटी छोटी चीज़ें, बहुत ज़्यादा तो नहीं, जी, लेकिन जी। एक उनको लगा ना कि किसी ने उनको कुछ खुशियाँ दिया है, फराहम करने के लिए। हाँ, कि कुछ तो दिया है, कि जी, उनको भी पता लगा कि ईद में है। तो इस तरह की मेरी ज़्यादा जो है ना चीज़ें जो हैं वो लोगों की, इस तरह की चीज़ों के ऊपर मेरा ज़्यादा फोकस है और पैशन है। ठीक है। अच्छा मैम, मुझे ये बताएं कि जब, चूँकि आप तो बड़ा शनासा हैं सब मरीज़ों के साथ, जब आप विज़िट करती हैं तो वो आपको महसूस करते हैं कि मैडम आ गई हैं, तो फिर आपके ज़हन में जो है ना, जो आपने एहसास की बात की है मैम, जो अब मौजूदा सूरत हाल में आपने देखे, जैसे आपने एक रिश्तों की बात की हैं कि उसकी कदरें जो हैं वो कमज़ोर हो गई हैं, लोग एक दूसरे को पहचानते नहीं, सिर्फ अपनी ज़ात तक महदूद है। तो मैम इस हवाले से ज़रा बताएं, चूँकि ज़हनी अमराज के जो मरीज़ हैं, पता नहीं वो किसी ऐसी जो है वो अजियत का शिकार होकर इस मर्ज़ तक पहुँचे हैं कि वो ज़हनी मरीज़ बन गए। एहसास के हवाले से मैं कुछ बात करना चाह रहा हूँ कि मैम एहसास जो है वो क्यों मुर्दा हुआ है? हाँ, एहसास मेरा ख्याल है कि मुझे लगता है कि ये जो, मतलब मैं अपने आप को कहूँगी कि हमारी जो जनरेशन, हमारी वाली जो जनरेशन है, जी, मतलब मेरा ख्याल है कि हम भी फॉल्ट पे, हमने अपने बच्चों के अंदर वो चीज़ बहुत उस तरह डालने की कोशिश नहीं की। हमने कहा हमारा बच्चा पढ़ रहा है, जी, भाई जी। मेहमान आए हुए, नहीं बच्चा पढ़ रहा है, डिस्टर्ब ना हो, जी, समझ जी। आ रही है ना, जी, जी, जो जी, पढ़े जी। लिखे लोग हैं उन्होंने इस तरह। तो जी, जी, वो जबकि हमारे बचपन जो हमने देखा है कि अगर कोई आ गए रिश्तेदार, तो जी सारों को बुलाया जाता था कि आके सलाम करो, ये करो, वो करो, जी, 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 ठीक जी, है जी। ना, ये इनके पास बैठो इनको। तो कुछ तो ये चीज़ें वापस लानी चाहिए हमें बिल्कुल थोड़ी सही, सी बिल्कुल बच्चों के अंदर, ठीक है। ताकि वो, दूसरी बात है कि एहसास जो है वो
میرا خیال ہے جیسے میں اب اگر بینگ پنجاب چیپٹر چیف کا ہوں تو اس کے لیے نا تھوڑی سی پالیسی میکنگ بھی ہونی چاہیے. بالکل صحیح. کہ آپ دیکھیں کہ جو ہے احساس اسکولوں کے لیول پہ پالیسی میکنگ ہونی چاہیے کہ ہم بچے کو کیا سکھا رہے ہیں. کہ آج کل میں کچھ ماؤں سے ملی تو کہتے ہیں ہمارا بچہ کسی کو کہہ کے آئے نا گھر آئے کہے کہ ہمیں فلاں نے مارا تو ہمارے سے کہتے ہیں تم بھی مار کے آنا سی. بالکل صحیح. مطلب یہ کیا مطلب چیز ہے نا. ہمارے زمانے میں ایسے نہیں ہوتا تھا. ہمارے تو یہ سمجھایا جاتا ہے کہ بیٹا ایسا ہو جاتا ہے اسکولوں میں, کوئی بات نہیں, وہ بھی تمہیں کلاس فیلو ہے. تو اسکولس کے لیول پہ یہ تھوڑا سا پیرنٹنگ میں بھی ہونا چاہیے. مجھے اپنا بچپن یاد ہے, میرے گھر میں ہمیشہ نوکر ہے اپنے بچپن میں ویری شروع سے تو, لیکن میری مدر نے کہا کہ اپنا کام خود کرو. بالکل صحیح. ٹھیک ہے نا. یہ اب بھی اس نے یہ سارے کام نہیں کر کے دینے, اس نے ایک بیسک کام کر دیا, باقی کام خود کرو. جبکہ ہمارے اپنے جو گھر ہیں جن میں نوکر وغیرہ ہیں وہاں وہ کیا کہتے ہیں کہ بچے کو بیٹھا رہنے دیتے ہیں, اس کو نوکر کو کہتے ہیں اس کو پانی پلا دو, اس کو یہ کر دو. تو یہ چیزیں تھوڑی سی پیرنٹنگ میں چینج ہو جائیں, تھوڑی سی پیرنٹنگ میں چینج ہو جائیں, تھوڑی سی اسکول لیول پہ چینج ہو جائیں, اور ٹیچرز اور پیرنٹس اگر مل کے رول ایک پلے کریں تو میں خیال ہے بڑا اچھا چیز ہے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. جی ناظرین, میرے ساتھ ہی ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ کی. اچھا, مجھے میڈم کی باتوں سے ایک بات جو ہے نا وہ محسوس ہوئی ہے. میڈم کہتی ہیں کہ احساس جو ہے نا وہ ہمیں مردہ نہیں کرنا چاہیے, بلکہ ہمیں ایک دوسرے کا خیال کرنا چاہیے. جیسے کہ وی شوڈ آلویز تھنک آف اس اینڈ فیل آف اس بائی دس اللہ ہیپی ود اس. اس کا مطلب ہے کہ ہمیں ایک دوسروں کا احساس کرنا چاہیے, اس سے اللہ خوش ہوتا ہے. میڈم کی آمد کا بہت شکریہ. ملتے ہیں کسی ایک دوسرے مہمان کے ساتھ. اپنے میزبان میاں ساجد کو اجازت دیں.